الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. ہمارے محدثین کرام نے بڑی اچھی اچھی اور بہتر کتابیں لکھی ہیں. امام بحقی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے شعب الایمان، ایمان کی شاخیں، ضخیم کتاب ہے، بڑے نفیس واقعات اور پاکیزہ تعلیمات اس کتاب میں انہوں نے جمع فرمائی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے تاریخ کبیر. اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ایک ضخیم کتاب ہے مسند امام احمد ابن حنبل، اور علامہ البانی کی ایک کتاب ہے الصحیحہ. اس کے اندر ایک حدیث حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بیان کرتے ہیں. وہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت جب کسی گھر والوں سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، ان کو اچھائی، بھلائی، خیر، برکت پہنچانا چاہتا ہے، تو اس گھر کے لوگوں میں رفق، نرمی پیدا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ، کیا پیاری بات کہی. رفق، نرمی، برداشت، دھیما پن، صبر، سکون، مہربانی، رحم دلی، شگفتگی، شائستگی، یہ سب الفاظ جس معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اسی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے نکلا ہوا ایک لفظ ہے جس کو کہتے ہیں رفق. اس کے برخلاف درشتگی، کرختگی، سختی، تلخی، برہمی، بد اخلاقی، بدگوئی، بد زبانی، یہ اس کی ضد ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اگر کسی گھر والوں کو آپ دیکھو، اس کے سارے گھر والے بڑے سیم والے لوگ ہیں، کوئی بھی آدمی ان سے آتا ہے لڑنے کے لیے، لیکن وہ ایسا برتاؤ اس کے ساتھ کرتے ہیں کہ وہ آدمی اپنی وہ ساری تیزی، درستگی، کرختگی سب بھول جاتا ہے. ماضی میں تو بہت سارے لوگ ایسے ہوئے ہیں. ہم نے ایک آدمی دیکھا سہسوان بدایوں میں، سید یحییٰ نقوی، تھوڑا اونچا سنتے تھے، لیکن ان کے اخلاق کی خوبی یہ تھی کہ وہ جو چیز سن لیتے تھے اس پر بھی اپنا رد عمل فوری طور پر ظاہر نہیں کرتے تھے. بیکری کا دھندا تھا ان کا، لوگ ان کے بارے میں بہت سارے جو اور لوگ یہی دھندا کرتے تھے، ان کی بیکری کو فیل کرنے کے لیے طرح طرح کی الزام تراشیاں ان کے اوپر کرتے رہتے تھے، خاص طور سے مذہب کو لے کر. تو لوگ آتے تھے ان کو برا بھلا کہتے ہوئے، گالی دیتے ہوئے، انہوں نے سن لیا یہ مجھے برا کہہ رہا ہے، گالی دے رہا ہے، تو جیسے ہی اس پر نظر پڑی تو اٹھ گئے، آؤ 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 بھائی آؤ، اس کو بٹھایا، چائے منگائی، بسکٹ منگائے، کھلائے، خیریت پوچھی گھر والوں کی، یہاں کی وہاں کی. آتا تھا گالی دیتے ہوئے، جب جاتا تھا تو دعائیں دیتا ہوا. وہ ساری درستگی، کرختگی، بد مزاجی، بد کلامی، بد گوئی، جو غصہ اس کی طبیعت میں ہوتا تھا، وہ سارا کا سارا وہ اپنے بسکٹ اور چائے کے ساتھ اس کو نگلوا دیتے تھے، سب ختم. اور پھر وہ کبھی ان کی برائی نہیں کرتا تھا. ان سے پوچھا گیا، آپ نے سنا نہیں اس نے کیا کہا؟ کہا کہ سن لیا، وہی ہے، ہم ہی ہیں. اللہ اکبر، ایسے پیارے لوگ بھی ہوتے ہیں. بات سننے کے باوجود، گالی سننے کے باوجود، برائی سننے کے باوجود، برداشت کر لینا، پی جانا، ہضم کر جانا، اور اس کے برخلاف رد عمل ظاہر کرنا، جیسے تو وہ بہت پرانا دوست ہو، جیسے تو ہم اس کے بہت خیر خواہ، اس کی اچھائی کے معترف ہیں، اس کی آؤ بھگت کرنا، عزت دینا، اس کو چائے پلانا. عمل سے، کردار سے جو وار وہ کرتے تھے،
تو آدمی اس وار کے مقابلے میں پھر اس قابل نہیں ہوتا تھا کہ اٹھ کر ان کے سامنے کھڑا ہو سکے۔ ہمارے رسول نے کتنا بہتر نسخہ بتلایا کہ رفق، نرمی، شائستگی، شگفتگی، یہ اختیار کرو، صبر اختیار کرو۔ آج کل ہمارا کیا حال ہے؟ برداشت نہیں ہے بالکل مسلمان میں، خاص طور سے علماء کا ایک گروپ ہے ہمارے یہاں، جب تک وہ اپنی تقریر میں، اپنے بیان میں، اپنے درس میں اپنے مخالفین کو برا بھلا نہ کہہ لیں، جہنم رسید نہ کر لیں، تب تک نہ ان کی تقریر پوری ہوتی ہے، نہ درس مکمل ہوتا ہے، اور نہ ان کی طبیعت کو سکون ہوتا ہے۔ یہ کون سے نبی کو مانتے ہو آپ؟ کون سی تعلیمات آپ پڑھ کے آئے ہو؟ کس رسول کے ماننے والے ہو؟ جو رسول سراپا اخلاق ہو، جس کے بارے میں یہ کہا جائے کان خلقہ القرآن، وہ سراپا قرآن تھے، چلتے پھرتے، جو کہیں کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، اس نبی کے ماننے والے، مولوی کہلانے والے، اس کے وارث ہونے کا دعویٰ کرنے والے پھوہڑ زبان استعمال کریں، الزام تراشی، بہتان بازی سے کبھی نیچے نہ اتریں، سماج میں گالی گلوچ کے ماحول کو پیدا کریں، نفرتیں پھیلائیں، مسلمانوں کو آپس میں لڑائیں، برداشت اور صبر نام کی چیز ان میں کبھی نہ ہو۔ بہت افسوس کی بات، بہت افسوس کی بات۔ مسلمانوں، اپنے آپ کو بدلو، سمجھو، اپنے نبی کے اخلاق، آپ کی پاکیزہ تعلیمات کو اپنے اندر داخل کرو، اسی سے ہمیں کامیابی ملے گی اور اسی سے ہم پریشانیوں اور مصیبتوں سے چھٹکارا پا سکیں گے۔ پھر ملتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔